अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशमीन जमाल। बानी पीटीआई इमरान खान के अस्पताल मुंतकली के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का फैसला अब भी अमल दरामद का मुंतजर है। सुप्रीम कोर्ट का जब फैसला आया तब हुकूमती वज़रा की जानिब से इस फैसले को बैलेंस्ड और इंसाफ पर मबनी करार दिया गया, लेकिन बाद में हुकूमती राय तब्दील हो गई और अब हुकूमत की जानिब से इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी दरखास्त दायर कर दी गई है। नजरसानी दरखास्त में हुकूमत की जानिब से मौक़िफ़ अपनाया गया है कि हुकूमत की जानिब से जमा करवाई गई मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से बादिगुन नज़र में मौजूद अदालत की जानिब से यह राय कायम कर ली गई है कि इमरान खान की सेहत खराब हो रही है, जबकि रिपोर्ट्स के मुताबिक ऐसा कुछ नहीं कहा गया कि इमरान खान की सेहत खराब है। दरखास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया कि अबूरी रिलीफ में तमाम इस्तदा को मुकम्मल तौर पर मंजूर कर लिया गया, जो कि तयशुदा असूलों और कवानीन के खिलाफ है। इसके अलावा जिस मुकदमे में रिलीफ दिया गया है इसमें इस्तगासा को सुना ही नहीं गया। अब तक हुकूमत की जानिब से दायर नजरसानी दरखास्त पर नंबर नहीं लगाया गया है और ना ही ये पता है कि हुकूमती नजरसानी की जो दरखास्त है उस पर समाअत होगी, कब होगी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद के लिए हुकूमत के पास 24 घंटे से भी कम वक्त बचा है। हुकूमती नजरसानी एक तरफ, लेकिन अगर हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया तो हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा हो सकती हैं, क्योंकि आईनी और कानूनी माहिरीन का ख्याल है कि ऐसा ना करके हुकूमत तौहीन अदालत की मुर्तकिब हो जाएगी। माजी में एक खत ना लिखने पर साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी को नाअहल करार दे दिया गया था। उनकी नाअहली पर मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ ये था कि नजरसानी की अपील दायर में जाने से पहले वज़ीर आज़म की कुर्सी से नीचे उतरो, यानी पहले सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल करो। आज मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को भी ऐसी ही सूरत हाल का सामना। एक तरफ अदालती फैसला है जो कि अमल दरामद का मुंतजर है और दूसरी तरफ हुकूमत की जानिब से दायर करदा नजरसानी की दरखास्त है, लेकिन इससे पहले हुकूमत को अदालती फैसले पर अमल करना पड़ेगा। अब देखना यह है कि क्या हुकूमत अदालती फैसले पर अमल करेगी या फिर पीटीआई हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त दायर करेगी। कुछ इशूज़ इन पर बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है वज़ीर मुमलिकत बराए माहौलियाती तब्दीली पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से डॉक्टर शिजरा मनसब अली ने। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहिबा आपके वक्त के लिए। सबसे पहले तो आपको पता है इंपॉर्टेंट फैसला है जो कल आया है, बड़े मिक्स्ड रिएक्शंस आए आपकी गवर्नमेंट की तरफ से, उसकी तरफ भी मैं आती हूँ, लेकिन सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि बहुत कम वक्त बचा है, 24 घंटे से भी कम का टाइम है फैसले पर अमल दरामद करने के लिए। आप लोग अमल दरामद करेंगे, हॉस्पिटल शिफ्ट करेंगे इमरान खान साहब को? इस वक्त तक क्या डिसीजन जो है वो हुआ है गवर्नमेंट के एंड पर? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, बात यह है कि हुकूमत ने एक अपनी आईनी हक का इस्तेमाल किया है, जो कि हमने एक नजरसानी की अपील का फैसला करके तो अपनी अपील दायर की है। ये एक हमारा आईनी हक था जिसको हमने इस्तेमाल किया। उसके अलावा जो हम समझते हैं कि इमरान खान की ही पुरानी स्टेटमेंट्स जो कि इस वक्त भी सोशल मीडिया पे और आपके उसमें भी होंगी, जिसमें वो कहा करते थे कि जो भी सियासतदान जेल में जाता है वो बीमार हो जाता है। यही इमरान खान कहा करते थे कि दो नहीं एक पाकिस्तान होना चाहिए, तमाम कैदियों को एक तरीके से ट्रीट करना चाहिए। यही इमरान खान थे जो बाहर के ममालिक में जाके अपने मुल्क को बदनाम करने के लिए कहा करते थे कि मैं वापस जाऊंगा तो एसी हटवा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मुंह पे हाथ फेरा करते थे। तो आज इन्हीं की बातों पे अमल करते हुए हम समझते हैं, हुकूमत का एक ख्याल है कि दो नहीं एक पाकिस्तान के नजरिए के तहत या तो फिर तमाम कैदी जो हैं, कन्विक्टेड कैदी हैं, उनको यही सहूलियात फराहम की जाए। और अगर वो उनको प्राइवेट वो चाहते हैं कि हमें प्राइवेट हॉस्पिटल्स में हमारा इलाज हो तो उनको प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जाने की सहूलत फराहम की जाए। लेकिन इमरान खान को अब तक हर किस्म के इलाज की सहूलत फराहम रही है। ये इसका मतलब नहीं है कि हम कोई हाई कोर्ट के या सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रहे थे। जिस वक्त उनकी आंख में मसला हुआ और डॉक्टर ने कहा कि ये जो भी उनका इलाज है वो हॉस्पिटल में किया जाएगा, दवाई इंजेक्ट करने के लिए उनको फौरी तौर पे हॉस्पिटल लेके जाया गया और 24 घंटे। लेकिन डॉक्टर साहिबा, जो आपने थोड़ी सी अपनी कॉन्वर्सेशन को बिल्डअप किया है ना, जिसमें आपने ये कहा है कि दो नहीं एक पाकिस्तान, और खान साहब खुद ये सब कुछ कहा करते थे, आपको नहीं लगता कि ये अब बात जो है वो इसलिए नहीं फिट आती है इस सिचुएशन के अंदर कि 3 साल उन्होंने जेल काटी है? बहुत लंबा अरसा होता है। ये नहीं है कि जेल जाते ही तीसरे महीने, चौथे महीने, 5वें महीने शिकायत करना शुरू कर दी कि तबियत खराब है। तबियत तो किसी भी इंसान की जेन्युइनली खराब हो सकती है। और फिर हैविंग सेड दैट, क्या एक आम कैदी को पाकिस्तान के अंदर लंदन जाके इलाज कराने की सहूलत अवेलेबल है जो मियां साहब को मिली थी? देखिए यशफीन, इसका तो अगर आप मुझसे इस बात के ऊपर आप बात करें तो हमारी पार्टी के तमाम लीडरान ने जितनी लंबी जेल्स काटी हैं वो मैं आपको अगर याद कराऊं तो कोई भी ऐसा हमारा लीडर ऐसा नहीं है जिसने कई साल की जेल्स नहीं काटी। और दूसरी बात ये कि बिल्कुल मियां साहब का जो इलाज था वो यहाँ पे मुमकिन ही नहीं था और ये इन्होंने खुद इजाजत दी, इन्हीं की हुकूमत ने इजाजत दी कि बिल्कुल उनको इलाज वहां पे करके जाना चाहिए। अभी तक इनका जितना भी इलाज है वो हो रहा है। मैं ये कह रही हूँ कि हम कोई इंतजार नहीं कर रहे थे, लेकिन आपने खुद कहा कि इनकी गवर्नमेंट ने इजाजत दी वो गुडविल ही रिटर्न कर दें। अगर वो मैग्नानिमिटी शो करे थे आप भी कर दें। गुडविल नहीं थी,
وہ نہ گڈ تھی نہ میگنامٹی تھی، وہ بالکل ایک ضرورت تھی. انہی کی گورنمنٹ کے دوران کلثوم نواز صاحبہ جس وقت ہاسپٹل تھی تو انہوں نے ہاسپٹل کے دروازے توڑے، انہوں نے اپنے گنڈوں کو کہا کہ جا کے دروازے توڑ کے اندر چلے جاؤ، خود چیک کریں کہ وہ بیمار ہیں کہ نہیں. یہی تھے جنہوں نے جو ہے مریم نواز شریف صاحبہ کو جب کراچی ہوٹل تھی تو یہ اس قسم کی حرکتیں اپنی گورنمنٹ میں کروائی ہوئی ہیں. اور انہوں نے نہ خواتین کو نہ کسی کو، یہ گڈ ول نہیں ہوتی کہ انہوں نے خاتون کو اتنی لمبی جیل کرنا جو کہ سیاسی معاملات میں اس وقت تھی بھی نہیں، لیکن پھر بھی میاں صاحب کی بیٹی ہونے کے ناطے انہوں نے کہا کہ ان کو جیل میں رکھنا چاہیے. اس لیے گڈ ول کوئی نہیں تھی. لیکن ہم بہرحال یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم انہی کے فٹ اسٹیپس کو فالو کرنا چاہتے ہیں، ہم انہی کے چیزوں کو فالو. ہم نے تو کبھی کسی کو اس طریقے سے نہ دروازے توڑوائے، نہ کسی کو کہا کہ یہ اگر بیمار ہیں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اصل میں بیمار نہیں ہے، جو ان کے لوگوں نے کہا، ان کے سوشل میڈیا نے مہم چلائی. ہم تو مانتے ہیں کہ اگر ان کو علاج کی ضرورت ہے تو ان کا علاج بالکل ہونا چاہیے. صرف ہمارا یہ کہنا ہے کہ ان کا علاج وہی جیل مینول کو قیدیوں کو فالو کرتے ہوئے سرکاری ہاسپٹل میں ہونا چاہیے. اور کل جب یہ فیصلہ انیشلی آیا، اچھا علاج جی جب یہ فیصلہ انیشلی آیا تو اس وقت جو ریاکشنز تھے آپ کے وزراء کے وہ بڑے ہی پازیٹیو ان دا سینس تھے کہ جو بھی فیصلہ آیا ہے سپریم کورٹ کا ہم اس پہ عمل درآمد کریں گے، کیونکہ کورٹ نے کہہ دیا ہے تو ہسپتال میں بھی شفٹ کر دیا جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں، ابھی امپلیمنٹیشن ہو جاتی ہے. واٹ چینجڈ in a matter of 4 to 5 hours کہ اس کے بعد آپ کے لا منسٹر آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں کہ نہیں جی یہ تو فیصلہ ہی غیر قانونی ہے اور ہم نے اپیل میں جانے کا فیصلہ کر لیا؟ دیکھیے کسی بھی فیصلے کو پہلے تو بات ہے کہ ریٹن دیکھنے کے بعد اس کی تمام چیزوں پہ غور کرنے کے بعد لا منسٹری ہیز ٹو میک دس ڈیسیژن، جس کے بعد کہ ایک سرکاری جو چیز آتی ہے وہ آتی ہے. ہم جو کسی نے اپنا پرسنل اوپینین دیا، ہم ابھی بھی سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے ان کو اگر علاج کی ضرورت ہے اور تمام چیزوں کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، دیکھ لیا گیا ہے کہ ان کو واقعی ہاسپٹل میں کچھ سے رہنے کی ضرورت ہے، تو ہم ابھی بھی اس سے پیچھے نہیں ہیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں تو اس کو سرکاری ہاسپٹل میں ان کو لے کے جایا جائے، اور سرکاری ہاسپٹل میں اگر واقعی ضرورت ہے اور واقعی تمام. اور دوسری چیز جو ہم کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمارے لائر کو تو وہاں پہ بولنے کا موقع ہی نہیں دیا گیا، ان کو اپنی جو آرگیومنٹس ہیں اس کو پیش کرنے کا موقع ہمارے نہیں دیا رپورٹرز تو بتا رہے ہیں کہ بڑا زیادہ اسٹرانگلی اپوز کیا اور بڑا موقع بھی ملا، بات کی ہے جو حکومتی وکیل نہیں. ان کو ڈیٹیل میں یہ بتانے کا کہ ہمارا کیا موقف ہے یہ موقع ملنا چاہیے. اور ہم نے جو اپنی اپیل دائر کی اس میں ساری چیزیں ڈیٹیل سے بھی لکھی ہیں کہ ہم نے ہمارے کیا گراؤنڈز ہیں اس اور انہی گراؤنڈز کے اوپر ہم انشاءاللہ تعالی جو ہے ان کا علاج جو ہے ہونا چاہیے اور وہ ہوگا. چلیں میں ایک بریک لے لوں، بریک سے واپس آ کے اسی ایشو پہ کچھ اور بھی نکات ہیں ان پہ بات کرتے ہوئے ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین، ہمارے ساتھ ڈاکٹر شہزاد منصب علی صاحبہ موجود ہیں. بریک پہ جانے سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے، آپ ہی کے ساتھ کابینہ میں ایک وزیر بیٹھتے ہیں، وفاقی وزیر ہیں مصطفیٰ کمال صاحب، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو نظر ثانی والا معاملہ یہ صرف ایک کاغذی معاملہ ہے، فیصلے پر عمل درآمد ہو جائے گا، یہ ویسے ہی کچھ پیپر ورک ہے، یہ آپٹکس ہے، وہ بیسیکلی کچھ اس طرح کی بات کرنا چاہ رہے تھے. ہاؤ ڈو یو ریسپونڈ ٹو دیٹ؟ دیکھیے میں تو اس چیز کے اوپر کوئی نہیں حتمی فیصلہ اپنا دے سکتی، کیونکہ جو منسٹری اس سے ہے ڈائریکٹلی ریلیٹڈ یہ وہی فیصلہ کرے گی اور کہ کیا کرنے کیا نہیں. اس کے اوپر کوئی کابینہ کے اندر کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی بھی، نہ کوئی ہماری پارٹی کے اندر ڈسکشن ہوئی ہے کہ ہم آپ کو کوئی بتا سکیں کہ جی یہ ہم نے پارٹی پالیسی. یہ ایک لا منسٹری کا یہ مینڈیٹ ہے، انہوں نے اس کے اوپر غور کیا ہے، انہوں نے اس کے اوپر ساری چیزوں کو جو ریٹن فیصلہ اس کو تفصیل سے پڑھنے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے نظر ثانی کی اپیل کرنی ہے، اور obviously ہم اس کو پوری سیریسلی اس کو فالو بھی کریں گے. اچھا نظر ثانی کی اپیل کی جہاں تک بات ہے ڈاکٹر صاحبہ، ابھی تک ایز آف ناؤ جو آپ لوگوں کی اپیل ہے اس کو ابھی تک نمبر جو الاٹ ہوتا ہے کورٹ کے اندر وہ نمبر نہیں لگا ہے. سو اگر کل تک ہیئرنگ نہیں ہوتی آپ کی اپیل کی درخواست کی تو کیا آپ لوگ فیصلے پر عمل درآمد نہیں کریں گے؟ دیکھیے یہ فیصلہ بھی ابھی تک نہیں ہوا کیونکہ ابھی ٹائم نہیں آیا. ابھی یہ قبل از وقت ہوگا یہ کہنا کہ ہم اس پہ ایک فیصلے پہ عمل درآمد کریں گے یا نہیں کریں گے یا ہماری کیا پالیسی ہوگی. ظاہر ہے ہم عدالتوں کی بہت تکریم کرتے ہیں، بہت احترام کرتے ہیں. ہم نے تو عدالتوں کے فیصلے اس وقت بھی مانے جبکہ اس قسم کے عمراندار ججز بیٹھے ہوئے تھے جو پاناما میں سے اقامہ نکال لیتے تھے، جب وہ بغیر سوچے سمجھے اس قسم کے فیصلے دے دیتے تھے جن کا نہ سر تھا نہ پیر تھا. جب انہوں نے تیر
3 दफा के प्राइम मिनिस्टर को इसलिए नाअहल कर दिया कि वो उसने अपने बेटे से तनख्वाह नहीं ली। हमने तो तभी भी अदालतों के फैसलों का एहतराम किया, क्योंकि अदालतों का ये थर्ड पिलर ऑफ द स्टेट है। तो इसलिए हमारा बिल्कुल इस किस्म का कोई वो नहीं है, लेकिन अब हम देखेंगे कि हमारी नजर सानी अपील कब लगती है। अभी काफी टाइम है। जहाँ ये वाले मामला चल रहे हैं डॉक्टर साहिबा, वहीं पर आपके इत्तेहादी पीपल्स पार्टी वो खासी नाला है हुकूमत से। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज भी मीडिया टॉक की है और बड़ी सख्त बातें भी की हैं। उसके अंदर उन्होंने यहाँ तक भी कहा है कि गवर्नमेंट के साथ तो अभी हम गौर कर रहे हैं इन मामला के ऊपर, फर्दर ताउन जो है वो अभी होल्ड पर है, हम किसी किस्म का ताउन नहीं करेंगे गवर्नमेंट के साथ। इन मामलों को कैसे हैंडल करेंगे? खान साहब की सजा वाले हॉस्पिटल शिफ्टिंग वाले मामले पर भी बिलावल साहब ने ये कहा है कि बेहतर होता कि गवर्नमेंट खुद ये काम करती, कोर्ट को बीच में इंटरफेयर ना करना पड़ता। देखिए, कोर्ट के पास जाना तो हर इंसान का हक है और मैं समझती हूँ कि अगर कोई कोर्ट में गया है तो देयर इज नो हार्म इन इट, ये हर एक की राइट है। जहां तक पीपल्स पार्टी हमारे साथ फर्दर कोऑपरेट करने या ना करने का फैसला है, ये तकरीरों में तो नहीं हल होता। जाहिर है उनकी पार्टी बैठेगी, पार्टी के बाद जो वो पार्टी पॉलिसी करेंगे वो आएगी तो वो और बात है। जो इलेक्शंस के दौरान कोई अपनी तकारीर में बात करते रहे, अभी भी एक तकारीर में अगर कोई बात कर रहे हैं तो मेरा ख्याल है कि उसको रिस्पॉन्ड करना इस वक्त मुनासिब नहीं है। डॉक्टर साहब, दिस इज द चेयरमैन ऑफ द पार्टी टॉकिंग ना, ये कोई मेंबर नेशनल असेंबली या कोई और ओहदेदार तो नहीं है। और उन्होंने यहाँ तक कहा है कि नून लीग जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बगैर कोई कानून साजी करके दिखाए, हम यहीं पर हैं। तो यानी कि वो क्या कहना चाहिए, सियासी धमकियां जो हैं वो देने तक आ गए हैं। लाइक आई सेड कि दिस इज द चेयरमैन ऑफ द पार्टी स्पीकिंग। हमारी जो इत्तेहाद है वो एक फ्रेमवर्क के तहत बना था जिसमें कि उन्होंने आईनी ओहदे लिए थे और वो आईनी ओहदे अभी भी उनके पास है। और इसी फ्रेमवर्क के तहत ये फैसला किया गया था कि हम मिलके हुकूमत बनाएंगे और मिलके चलेंगे, जिसमें कि कोई भी अगर हमने कानून साजी करनी होती है तो हम अपनी इत्तेहादी जमातों की मुशावरत के बगैर नहीं करते। कोई भी डिसीजन हमारा यूनिलैटरल नहीं होता। आगे भी हमने जो कानून साजी करनी है, जाहिर है वो हम इनकी पीपल्स पार्टी, क्योंकि सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात है हमारी, तो उनके साथ मुशावरत के बाद ही उसको लेके जाएंगे। अगर वो उस वक्त ये फैसला करेंगे कि उन्होंने हमारे साथ नहीं आगे चलना, तो देन वील सी कि हमने फैसला कर लिया कि हमने वो कानून साजी करनी है तो हम अपने वोट किस तरीके से पूरे करेंगे। लेकिन इनको भी फिर ये फैसला करना पड़ेगा कि वो फ्रेमवर्क से पीछे अगर ये हटेंगे तो उस फ्रेमवर्क के तहत हुए वे जो आईनी ओहदे हैं उसके बारे में भी इनको फैसला करना पड़ेगा। वो अगर आईनी ओहदे छोड़ देते हैं या इस फ्रेमवर्क से पीछे हटते हैं तो गवर्नमेंट को सस्टेन करना आप लोगों के लिए ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो जाएगा। आई होप कि गवर्नमेंट के सर्कल्स में इस चीज की रियलाइजेशन है। कौमी असेंबली में शायद फौरन आप लोगों का कोई नुकसान ना हो, लेकिन सेनेट में तो आप लोग कोई कानून पास नहीं करा सकते उसके बाद। बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, ये सारी चीजें हमारे बिल्कुल नोटिस में हैं। हम सारी चीजों का जायजा भी ले चुके हैं और ये जब वक्त आएगा, अगेन तकारीर में कही हुई बातों के ऊपर इस वक्त रद्द अमल शो करने का कोई जवाब नहीं बनता। अगर ये अपना सीईसी के थ्रू, क्योंकि जो करेंगे फैसला पार्टी पॉलिसी बना लेंगे और एज अ पॉलिसी ये कह देंगे कि हमने आपकी किसी भी कानून साजी में नहीं हिस्सा लेना, वो एक बात है। अगर ये कानून टू कानून चलेंगे तो वो तो हम हर कानून पे इनके साथ मुशावरत करते हैं, तो ये उसमें अपना इनपुट भी देते हैं। हम ये जो अगर चेंजेस कुछ लाने को कहते हैं, जो 26वीं तरमीम में इन्होंने कही तो हमने वो की। इसलिए 28वीं तरमीम जब आएगी तो उसमें भी हम उनका मुशावरत करेंगे। उस वक्त ये अपना फैसला जो सुनाएंगे उसके मुताबिक हम अपना फैसला करेंगे। सही। अच्छा, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की महमूद खान अचकज़ई से और राजा अलामा नासिर अब्बास से मुलाकात हुई है। अगेन कोई एंग्जाइटी है गवर्नमेंट सर्कल्स में इस तरह की मीटिंग्स को लेकर? नॉट एट ऑल। देखिए, जमहूरियत में तो ये बिल्कुल मीटिंग्स होती रहती हैं, सबकी आपस में होती हैं मीटिंग्स। इसमें तो हमें कोई एंग्जाइटी बिल्कुल नहीं है, ना ही हमें एंग्शियस होने की जरूरत है। ये मीटिंग्स बिल्कुल होती हैं और जमहूरियत में हर पार्टी को ये हक हासिल है। पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले पीटीआई को ऑफर किया था कि आए हमारे साथ हुकूमत बनाए। जब उन्होंने इनकार कर दिया तो फिर उन्होंने हमारे साथ हुकूमत बनाई। जिस वक्त चाहे वो उससे पीछे हट सकते हैं, ये हर पार्टी का जमहूरी हक है। कोई भी पार्टी शौक से जमहूरियत के अंदर पार्लियामेंट के अंदर इत्तेहादी हुकूमत नहीं बनाती। हर पार्टी की पहली ख्वाहिश यही होती है कि वो खुद
हुकूमत बनाए। तो सेकंड चॉइस ही जिस वक्त ये रह जाए तो ये इत्तेहादी हुकूमत बनती है। तो इसलिए हमने भी कोई जमहूरियत की खातिर, पार्लियामेंट की मजबूती की खातिर हमने भी ये फैसला किया, और पीपल्स पार्टी ने भी अपनी जमहूरी इक़्तिदार को मद्देनजर रखते हुए, अपने जमहूरी माजी को मद्देनजर रखते हुए, और ये रखते हुए मद्देनजर कि उन्होंने जमहूरियत की खातिर बहुत सारी कुर्बानियां दी हैं, जो कि उन्होंने डेफिनेटली दी हैं, तो उन्होंने भी ये फैसला किया। तो ये हर एक अब आगे जमहूरी हक है कि वो दूसरी पार्टीज के साथ मुलाकातें भी करें, अपने फैसले भी करें, और हमारा भी हक है, हम भी ये जब जरूरत समझेंगे हम भी किसी पार्टी के साथ बिल्कुल मीटिंग्स करेंगे। बिल्कुल ठीक है। उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी साहब के बयान का हवाला देते हुए उन्होंने कहा कि जब ये कह दिया जाए कि निजाम नकारा हो गया है या सिस्टम कोलैप्स कर रहा है, ये बड़े भारी अल्फाज हैं। तो उन्होंने कहा कि इस बयान को मेरे उल्टी गिनती वाले बयान के साथ अगर सामने रखा जाए तो फिर मेरा उल्टी गिनती वाला बयान दुरुस्त है कि गवर्नमेंट की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने भी आज कहा है कि ये हुकूमत चंद दिनों की मेहमान है, और इस सारी एंग्जाइटी के अंदर आपके अपने लोग भी ऐड कर रहे हैं। सेनेटर नासिर भट्ट जो है वो कहते हैं जी कि नवाज शरीफ साहब के खिलाफ साजिश का आगाज हो गया। देखिए, ये हुकूमत इंशाल्लाह ताला 2029 तक चलेगी, और ये इत्तेहादी भी हमारे साथ ही तब तक चलेंगे। हाँ, गवर्नेंस के इश्यूज जो कि मोहसिन नकवी साहब ने पॉइंट आउट किए हैं, वो चंद सूबों में जरूर हैं और उनको एड्रेस भी करना चाहिए। अब उसका सोल्यूशन क्या है, ये दिस इज समथिंग दैट नीड्स टू बी डिबेटेड इन द पार्लियामेंट। ये किसी भी जो है एक इकोनॉमिक फोरम के ऊपर अगर किसी ने एक तकरीर कर दी है, तो उसका ये मतलब नहीं कि ये कोई फैसला हो गया या इसके ऊपर कोई बात शुरू हो जाएगी। हाँ, अगर किसी के पास कोई संजीदा ऐसी बात है, सोल्यूशन है, तो उसको हम जितने भी पार्लियामेंट के अंदर अवाम के नुमाइंदे मौजूद हैं, अवाम अपने नुमाइंदे इसीलिए चूज करके पार्लियामेंट में भेजती है ताकि उनके मुस्तकबिल के बारे में जो भी लॉज बनाए जाएं, जो भी फैसले किए जाएं, वो पार्लियामेंट में डिबेट के बाद किए जाए, एक इन्फॉर्म्ड डिबेट हो। ना कि हम सिर्फ अकेले बैठ के या हम टीवी शोज पे बैठ के ये कहें क्या कोई अपना तो ओपिनियन इस वक्त दे रहा है, जरूर दे रहा है, इंटेलिजेंसिया भी अपना ओपिनियन दे रही है, लेकिन इसका फैसला पार्लियामेंट में हो। आखिर में बस एक क्विक कमेंट कर दीजिएगा कि अगर कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तौहीन अदालत का केस कर देती है आप लोगों के खिलाफ इसके ऊपर, तो आर यू प्रिपेयर्ड फॉर दैट आल्सो, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि दैट इज ऑन द कार्ड्स, क्योंकि फैसले पर अमल दरामद नहीं होगा तो तौहीन अदालत तो फिर होगी। हम हर चीज के लिए प्रिपेयर्ड हैं, और हर चीज को हमने मद्देनजर रखा हुआ है, और हर चीज के ऊपर हम डिसाइड कर चुके हैं कि हमारा रद्द अमल क्या होगा अकॉर्डिंग टू द यानी तौहीन अदालत लग जाए भले, लेकिन खान साहब को शिफा नहीं शिफ्ट किया जा सकता। नहीं, ये मैंने नहीं कहा। अच्छा। ये मैंने नहीं कहा। नहीं, आप कह रही ना प्रिपेयर्ड है, तो मैंने कहा शायद हाँ नहीं, हम डिफरेंट सिनारियोज के लिए यानी कि मेंटली तौर पे, लेकिन हम करते क्या है, ये हम जब फैसला हो जाएगा तो तभी हम उसको जो है ना पब्लिक करेंगे। अभी हमने क्योंकि हमने एक अपील कर दी है, अभी हम देख रहे हैं कि हमारी अपील को होपफुली जल्दी आ जाएगी वो, और उस अपील को सुना जाएगा। तो आई थिंक दैट इज व्हाट वी आर लुकिंग एट, दैट इज द बेस्ट जो इस वक्त हमारा होप है, और हमारी उम्मीद भी है कि ये हो जाएगा। तो इसलिए हम उससे आगे अभी उसको डिस्कस नहीं बिल्कुल ठीक है, खत्म हो गया प्रोग्राम के इस हिस्से का, वरना मैं आपसे मजीद बात करती, लेकिन कुछ कानूनी माहिरीन से मेरी बात हुई है और उनका मौक़िफ़ इसके ऊपर ये है कि पहले फैसले पर अमल दरामद करना होता है, उसके बाद अपील में जाया जाता है। लेकिन लेट्स सी कि कल का दिन जो है वो किस तरह से अनफोल्ड होता है इन द कोर्ट। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर शिजरा मनसब अली, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। व्यूअर्स, यहाँ पर एक ब्रेक का वक्त हो रहा है, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले जो एक इंपॉर्टेंट खबर चल रही है, खान साहब के हवाले से जो फैसला आया और उस पर जो अमल दरामद का मामला है, उस हवाले से हमने बात की, मजीद उसी पे बात करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया है वज़ीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शफी जान साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। सर सबसे पहले तो वही मामला है कि अगर मैं यहाँ से आपका एक तज्जिया पहले ले लूँ कि कल जब ये फैसला आया तो हमने ये देखा कि गवर्नमेंट की तरफ से बड़ा अच्छे तरीके से रिसीव किया गया इस फैसले को। बड़े सारे वफाकी वुज़रा ऐसे हैं जिनका रिकॉर्ड जो है वो बयान जो है रिकॉर्ड पर मौजूद है कि उन्होंने कहा कि बड़ा अच्छा फैसला है, खुशाइंद है, हम अमल दरामद करेंगे। फिर 4-5 घंटे का वक्त गुजरता है और हमें पता चलता है कि वफाकी वज़ीर कानून आते हैं और आगे कहते हैं फैसला सारे का सारा गैर कानूनी और हम जो है वो अपील में जाएंगे, और इस वक्त कोई मुंतकली नहीं हो रही है खान साहब की। तो कैसे देख रहे हैं कि 3-4 घंटों में क्या तब्दील हुआ आपके ख्याल में? अब आपका शुक्रिया। देखिए, कल जो फैसला आया है वो फैसला आजाद जजेस का एक आजाद फैसला है और वो इंसाफ की बुनियादों पे ही किया गया है। देखिए, जो फैसला हुआ है वो एक मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट की रोशनी में किया गया है
اور وہ میڈیکل بورڈ جو تھی وہ حکومتی میڈیکل بورڈ تھا, اس میں کوئی ہماری ان پٹ نہیں تھی. جب وہ انہوں نے میڈیکل رپورٹ پیش کی تو سپریم کورٹ کے 3 ججز نے ایک انصاف پہ مبنی فیصلہ کیا. شروع میں اس فیصلے کو وفاقی وزراء نے بھی خیر مقدم کیا اور فلور پہ انہوں نے کہا کہ منوان اس کو تسلیم کیا جائے گا. طارق فضل چودھری صاحب نے بھی اور رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی. پھر جب 5 بجے ریٹن فیصلہ آیا, کیونکہ نون لیگ کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے کہ جب یہ چیزیں پڑھتے ہیں, کیونکہ پڑھے لکھے تو زیادہ ہے نہیں, جب چیزیں پڑھتے ہیں تب ان کو کچھ سمجھ آ جاتی ہیں چیزوں کی. پھر 9 بجے جو ہے ان کا وزیر قانون آتا ہے, وہ ویڈیو ریکارڈ کرتا ہے اور نظر ثانی کی یہ بات کرتے ہیں, اور صبح انہوں نے نظر ثانی کی اپیل بھی جمع کر دی جس کو ابھی نمبر بھی نہیں لگا. پھر 2 مزید وفاقی وزراء آئے ہیں, انہوں نے وہی بد زبانی استعمال کی ہے عمران خان صاحب کے خلاف. تو بات بڑی واضح ہے کہ جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہیں. 24 گھنٹے اس کو ہو چکے ہیں, 24 گھنٹے مزید رہتے ہیں, 48 گھنٹوں میں امپلیمنٹیشن ہونی ہے. بالکل ایسا ہی آپ نے یہ کہا نا کہ وہ جو میڈیکل بورڈ ہے سرکاری ڈاکٹرز کا تھا اور اس کی رپورٹ کے تحت ہوا ہے. جو اپیل ہے آپ نے اگر دیکھی ہے, یہ میرے سامنے پڑھی ہے, اپیل کے اندر انہوں نے یہ لکھا ہے کہ جو میڈیکل بورڈ کی طرف سے رپورٹس پیش کی گئی ان میں تو کوئی ایسی بات مینشن نہیں ہے کہ خان صاحب کی صحت جو ہے وہ ڈیٹیریٹ کر رہی ہے. تو یہ تو عدالت کو شاید سمجھ نہیں آئی ٹھیک سے, اور اس بنیاد کے اوپر جو ہے یہ فیصلہ کر لیا گیا. اور گورنمنٹ کے کچھ لوگوں سے جو ہماری بات ہو رہی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں علاج پر, ہسپتال منتقلی پر, دونوں پر اعتراض نہیں ہے, ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ علاج جو ہے وہ سرکاری فیسلٹی میں ہونا چاہیے. دیکھیں, پہلی بات رپورٹ کے متعلق, شاید آپ نے رپورٹ پڑھی ہو, میں نے وہ رپورٹ پڑھی ہے, اس میں ایک چیز کی یہ کنفرمیشن کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب قید تنہائی میں ہیں. جو ہم کہتے تھے اور یہ نہیں مانتے تھے, وہ یہ کہتے ہیں کہ فیملی سے ان کو ملایا جائے, وائف سے عمران خان صاحب کی ملاقاتوں کو زیادہ کیا جائے, کتابیں ان کو دی جائے, ٹی وی تک ایکسیس دیا جائے. تو اس کا مطلب پہلی بات کہ وہ قید تنہائی میں تھے. اب اس رپورٹ میں یہ بھی لکھا گیا ہے کہ جو بلڈ پریشر ہے وہ 140 تک ہے, اور جو اینزائٹی ہے وہ پلس ہے. تو یہ میڈیکل بورڈ نے رپورٹ دی ہے, اور یہ رپورٹ جو ہے یہ آپ کے سامنے ہے. اب اسی رپورٹ کی روشنی میں عدالت نے فیصلہ کیا ہے. جہاں تک سرکاری ہاسپٹل کی بات ہے تو کیا نواز شریف جو ہے وہ لندن میں کون سے پاکستان کی سرکاری ہاسپٹل میں علاج کرنے گئے تھے 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ, جس کو تحریک انصاف کے کیبنٹ نے جانی دیا تھا. زرداری صاحب ضیاء الدین کے کس کمرے میں سرکاری کوئی وارڈ ہے اس میں علاج کرنے گئے تھے, یا پھر مشرف ECL میں ہونے کے باوجود باہر کیسے علاج کے لیے گئے تھے. تو یہ تو تمام تر ایک ٹریک ریکارڈ ہے لوگوں کا. پروگرام کے پہلے اس سے میں ہمارے ساتھ ایک حکومتی وزیر تھی, ان سے یہ سوال میں نے پوچھا ہے کہ لندن میں کون سا سرکاری ہسپتال ہے. انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ تو اس وقت کی حکومت کا پریروگیٹو تھا نا, آپ لوگوں کو نظر آ رہا تھا کہ میاں صاحب کی جو سچویشن ہے یا کنڈیشن ہے وہ لائف تھریٹننگ ہے, آپ لوگوں نے فیصلہ کر کے جانے دیا تھا. اس وقت اختیار ہمارے پاس ہے, ہم بھی گیون سچویشن کے اوپر ہی فیصلہ کریں گے. نہیں یشوین صاحبہ, اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے انٹرویل کیا تھا. جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے انٹرویل کیا تو کیبنٹ نے ان کو جانی دیا. ہم سے گارنٹی مانگی گئی ان کی صحت کی, کوئی بھی کسی کی صحت کی گارنٹی نہیں دے سکتا. تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے انٹرویل کیا تھا اور 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ ان کو جانی دیا گیا, جہاں پہ وہ لندن گئے. اچھا, اس کے علاوہ جب ان کو ایک نجی ہاسپٹل میں شفٹ کیا, اس کے بعد وہ جاتی عمرہ میں شفٹ نہیں ہوئے. تو ان کا تو ٹریک ریکارڈ ہی ایسا ہے. زرداری صاحب بھی ضیاء الدین ہاسپٹل گئے, مشرف بھی باہر گئے. دیکھیں, وہ سابق پرائم منسٹر ہے, وہ 90% لوگوں کے لیڈر ہیں, وہ مسلمہ امہ کے لیڈر ہیں. جو رویہ ان کے ساتھ اختیار کیا گیا, آئسولیشن میں 9 مہینوں سے کوئی ملاقات نہیں ہو رہی تھی, 265 دنوں بعد کل نورین بی بی کی ان سے ملاقات ہوئی ہے. تو اس طرح کے مظالم اور اس طرح کی قید تو کسی نے نہیں کاٹی. اب جب سپریم کورٹ نے ایک ڈیسیجن دے دیا ہے تو پہلے یہ کہتے تھے ملاقات کا, جب ہم ان سے کہتے تھے تو کہتے آپ عدالت سے رجوع کریں. پھر ہم جب ان کو کہتے تھے کہ آپ ان کو شفا ٹرانسفر کریں, شفٹ کریں, فیملی کے زیر نگرانی, ڈاکٹر کے زیر نگرانی, یہ کہتے ہیں عدالت سے رجوع کریں. اب عدالت نے فیصلہ دے دیا تو ابھی روڑے اٹکا رہے ہیں. تو ان کی صحت پہ سیاست نہ کی جائے. اچھا, باقی وزراء کی بھی بیانات آپ کے سامنے, ابھی خود بھی میں نے پروگرام میں ایک وزیر سے بات کی ہے, مجھے تو یہی سمجھ میں آیا کہ گورنمنٹ فی الحال تو کوئی ایسا کنسیڈر نہیں کر رہی ہے فیصلے پہ امپلیمنٹیشن کرنا. وہ کہہ رہے ہیں ابھی فی الحال ریویو کے اوپر ہی فوکس ہے, حالانکہ ریویو میں جانے سے پہلے بھی فیصلے پہ عمل درآمد کرنا ضروری ہوتا ہے, لیکن گورنمنٹ کی مجھے اس وقت کوئی ایسی تیاری نہیں لگ رہی. آپ کا لاہ عمل کیا ہے پھر؟ اشوین صاحب, پہلی بات یہ ہے کہ اکارڈنگ ٹو لا جو فیصلہ کل آیا ہے اس کی امپلیمنٹیشن 48 گھنٹوں کا کہا گیا ہے, 24 گھنٹے ہو چکے ہیں. 24 گھنٹوں میں اس پہ امپلیمنٹیشن ہونی ہے. اگر یہ اس پہ نظر ثانی کی, انہوں نے اپیل کی ہے تو اس پہ سماعت ہو سکتی ہے. جب تک اس پہ سماعت ہوتی ہے اس پہ 2 دن لگتے ہیں, 3 دن لگتے ہیں, لیکن اسی اسنا میں جو پہلا فیصلہ ہے اس کی امپلیمنٹیشن ضروری ہے.
اگر فیصلے پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی، مطلب ہم چاہتے ہیں کہ ان کو شفٹ کریں اور نظر ثانی کی اپیل پہ سماعت ہوتی رہے، اگر یہ شفٹ نہیں ہوتے عمران خان صاحب تو کنٹمپٹ آف کورٹ پہ ہم جائیں گے. خود جائیں گے یا خود توہین عدالت کا آپ لوگ انتظار کریں گے، یا آپ لوگوں نے تیاری کر لی ہے کہ آپ جائیں گے کنٹمپٹ میں؟ نہیں، بالکل سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی یہ بات کہی ہے اور ہم کنٹمپٹ آف کورٹ پہ جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا اگین کیونکہ یہ پولیٹیکل معاملہ اس طرح سے بھی ہے کہ اگر تو نہیں ہوتا امپلیمنٹیشن، ایک تو کنٹمپٹ آف کورٹ کی بات ہو گئی، آپ لوگوں نے احتجاج کی کال اور تیاری پہلے سے کر رکھی ہے، کیا کوئی ارلی احتجاج کی کال بھی ہو سکتی ہے؟ آپ نے ڈسکس کیا ہے پارٹی میں؟ اس پہ ہماری لیڈرشپ نے بیٹھنا ہے، ابھی میٹنگ ہے اسی پہ، اور پارٹی کا ورژن آپ کے سامنے آ جائے گا. اور ہماری 27 کی تاریخ بھی انٹیکٹ ہے. وہاں پہ 2 مطالبات تھے، ایک شفٹنگ کا عمران خان صاحب کا جو کہ کل سپریم کورٹ نے آرڈر کر دیا ہے، دوسرا عمران خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے ہے، وہ سپریم کورٹ نے ڈیٹا تو منگوا لیا ہے، اب اس کا کیا آؤٹ کم نکلتا ہے وہ کچھ دنوں میں واضح ہو جائے گا. لیکن ہماری 27 کی تاریخ انٹیکٹ ہے. ہم ہفتے کو ہنگو جا رہے ہیں، وہاں پہ ہم اسٹریٹ موومنٹ کرنی ہے، اس کے بعد اتوار کے دن ہم نے بنیر کی رخ کرنا ہے اور وہاں پہ افریدی صاحب اسٹریٹ موومنٹ. اچھا، ان کیس خان صاحب کو شفٹ کر دیا جاتا ہے تو پھر بھی یہ تاریخ انٹیکٹ ہے، آپ لوگ اپنی تاریخ اسی اسکیڈول پر چلائیں گے؟ 2 مطالبات ہیں، شفٹ کر دیا جاتا ہے اور کرنا بھی چاہیے، سپریم کورٹ کا حکم ہے، تو ایک تو مطالبہ پورا ہو جائے گا، دوسرا مطالبہ جب تک پورا نہیں ہوتا ہم اپنی تیاری کریں گے. اور ہماری تاریخ انٹیکٹ ہے، ہم بھرپور تیاری کر رہے ہیں، ہم اسٹریٹ موومنٹ کو لیڈ کر رہے ہیں. اس وقت ہم خیبر پختونخوا میں ہیں، اس کے بعد ہم نے دیگر صوبوں کا رخ کرنا ہے. اچھا، خان صاحب کی ہسپتال منتقلی کے ساتھ بڑی کڑی شرائط بھی ہیں جو سپریم کورٹ کی اپنی طرف سے آپ لوگوں کے سامنے رکھی گئی ہے. ایک چیز کا اشوین صاحبہ جو ہم نے یقین دہانی کروائی ہے اس کا پاس رکھا جائے گا. کل آفریدی صاحب نے بھی، سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی اور گوہر صاحب نے بھی تمام کارکنوں سے بھی اپیل کی، تمام لیڈرشپ کو بھی یہ بات بتائی گئی ہے کہ جو یقین دہانیاں ہم نے کورٹ کو کروائی ہے، کوئی بھی کارکن، کوئی بھی لیڈر وہاں اس کا ہر بندہ اس کا پاس رکھے گا، اور کوئی بھی ہجوم جو ہے وہ شفا ہاسپٹل کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے، جس پہ عمل کیا جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا، تھوڑا سا حکومت کے ساتھ ملاقاتوں کی جہاں تک بات ہے، آج ایک ملاقات ہوئی ہے اسپیکر قومی اسمبلی کے ساتھ ایک وفد کی، اسد عمر صاحب کو دیکھا گیا ہے اس وفد کے اندر. تھوڑا سا میں آپ سے اس کے اوپر کلیئرٹی چاہ رہی ہوں، از ہی اسٹل اے پارٹ آف پاکستان تحریک انصاف؟ وہ کس کیپیسٹی میں گئے وہاں پہ ملاقات کے لیے؟ ٹھیک ہے، مجھے تو اس کا آئیڈیا نہیں ہے، لیکن جہاں تک فوٹیجز آئی ہوں گی، اسد کیسر صاحب وہاں پہ تھے، وہ اس چیز کو لیڈ کر رہے تھے. اسد عمر صاحب تو تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے، وہ کس کیپیسٹی میں وہاں موجود تھے، میں جب اسد صاحب سے اس پہ بات کروں گا تو ہی اس چیز کا آئیڈیا ہوگا. اچھا، گورنمنٹ کے سامنے بھی، جو ایاز صادق کے سامنے بھی یہی موقف رکھا گیا اور جا کے یہی بات کہی گئی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ امپلیمنٹیشن کو انشور کرے، اس کے اندر اسپیکر جو ہے وہ کوئی رول پلے کریں، جو خبر ابھی تک باہر آئی ہے. اور خبر دوبارہ یہ بھی آئی ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی نے بھی یہ کہا ہے کہ وہ مذاکرات کے لیے بھی برج کا رول پلے کریں گے. وہ پہلے بھی اس طرح کی پیشکش کر چکے ہیں. دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو اس پہ انٹرویل ہی نہیں کرنا چاہیے تھا، حکومت کو از خود خان صاحب کو، عمران خان صاحب کو شفٹ کرنا چاہیے تھا. ان کے پاس ایک ہائی مورل گراؤنڈ ہوتا، لیکن یہ انا اور ضد میں ٹھہرے ہوئے ہیں، یہ اپنی انا کو تسکین دے رہے ہیں. سپریم کورٹ نے انٹرویل کیا تو یہ قسم کی چارج شیٹ ہے اس حکومت کے خلاف، کیونکہ سپر فٹ عمران خان صاحب کو انہوں نے اغوا کیا تھا. اگر اب ان کی صحت کو ایشوز ہیں تو اس کی ذمہ داری حکومت ہے. اگر وہ آئسولیشن میں نہ ہوتے تو آنکھ کا مسئلہ نہ ہوتا، آئسولیشن میں نہ ہوتے تو اینزائٹی نہ ہوتی، آئسولیشن میں نہ ہوتے تو بلڈ پریشر کا ایشو نہ ہوتا. جتنے بھی ایشو رپورٹ میں مرتب کیے گئے ہیں اور جب مختلف ٹیسٹ کیے جائیں گے تمام تر چیزیں تب بھی واضح ہو جائیں گی. تو اس تمام تر چیزوں کی ذمہ دار موجودہ حکومت ہے. تو پھر کیا ان لوگوں سے کسی بھی سطح پر یہ لیول پر آپ لوگ بات چیت کریں گے؟ کیونکہ اپوزیشن لیڈر کی پرائم منسٹر سے ملاقات ہو سکتی ہے. ڈاکٹر طارق چودھری نے کل یہ بات کہی ہے. دیکھیں، مجھے نہیں لگتا کہ اس حکومت سے کوئی بھی مذاکرات سود مند ثابت ہوں گے. ہم نے کئی دفعہ چیزوں کو آگے لے کے بڑھے، گوہر صاحب 3 دفعہ چیزوں کو آگے لے کے پڑھے، لیکن کوئی سود مند ریزلٹس نہیں نکلے. اچھکزئی صاحب کافی دیر تک ان کا ویٹ کرتے رہے، بات چیت کا، مذاکرات کا، لیکن وہ بھی کامیاب نہیں ہو سکے. تو اس موقع پہ جب بھی ہم تحریک کا اعلان کرتے ہیں ان کو مذاکرات یاد آ جاتے ہیں. ہمارے مومنٹم جب چیزیں پکڑنے لگتی ہیں تو مذاکرات کی بات کرتے ہیں. ہمارا فوکس 27 پہ ہے، ہم ان کی تیاری کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، بلاول بھٹو صاحب، دائی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے محمود خان اچکزئی صاحب کے ساتھ، اس ملاقات کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا اہمیت ہے اس کی؟ ٹھیک ہے، بلاول صاحب نے فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. انہوں نے قانون سازی میں بھی حکومت کا مزید ساتھ نہ دینے کا اعلان بھی کیا ہے. محمود خان اچکزئی صاحب سے ان کی جو ملاقات ہوئی ہے وہ خوش آئند ہے. ہم چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، ابھی بڑی ارلی سٹیج ہے، ابھی اس پہ میں کمنٹ نہیں کر پاؤں گا.
نہیں ارلی سٹیج تو ہے، ملاقات ہوئی ہے، لیکن آپ لوگوں کو پھر بھی لگتا ہے کہ کیا کسی طور بھی ان کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے؟ جیسے بھی آپ نے کہا کہ آپ کو نہیں لگتا کہ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا آن دا کارڈ؟ پیپلز پارٹی اگر اپوزیشن میں آتی ہے اور جو ہمارا بیانیہ ہے اس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، موجودہ حکومت کے خلاف کوئی تحریک چلانا چاہتی ہے، چھٹکارا حاصل کرنا چاہتی ہے، تو بالکل ہر سیاسی قوت سے بات ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، اور تھوڑا سا اس کے اوپر بھی ضرور کامنٹ، کیونکہ آپ کو پتا ہے ہمارے یہاں پہ یہ ڈیبیٹ جو ہے وہ چل پڑتی ہے جب بھی کوئی، حالانکہ میں تو اس کو خیر ریلیف نہیں کہہ رہی ہوں، کیونکہ کسی کو بھی میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر اگر علاج تک ایکسس دیا جائے تو یہ رائٹ ہے، یہ ریلیف نہیں ہے، لیکن لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف مل گیا، خان صاحب کو جو کورٹ نے دیا، وہ کہہ رہے ہیں ڈیل ہو گئی ہے۔ دیکھیے ان کا بنیادی حق تھا، سپریم کورٹ کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے انٹرویل کیا، گورنمنٹ کو یہ کرنا چاہیے تھا۔ ہم کسی بیک ڈور رابطے کی طرف نہیں دیکھ رہے، نہ این آر او کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ آج آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کی این آر او کی خواہش نئی بلندیوں کو چھو رہی ہے۔ ہمیں کوئی این آر او چاہیے بھی نہیں، اگر ہمیں این آر او چاہیے یا کوئی ڈیل کی طرف ہم دیکھتے تو ہم 1000 دن جیل میں نہ گزارتے، جو سہا ہے ہم نے 3 سالوں میں وہ ہم نہ سہتے، پارٹی ہماری نہ توڑی جاتی، نشان ہم سے نہ چھینا جاتا، 64,000 ایف آئی آرز نہ ہوتے، 22,000 لوگ جیلوں میں نہ جاتے، عمران خان صاحب جیل میں نہ ہوتے، ان کی اہلیہ جیل میں نہ ہوتی، سیکنڈ ٹیئر شپ کورٹ لکھپت میں نہ ہوتی۔ ہم کسی ڈیل کی طرف نہیں دیکھ رہے اور نہ ہی ہم کسی ڈیل کے خواہش مند ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے سر، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے پروگرام میں وقت دیا۔ ویور شفیع جان صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود تھے اور جو ساری اس وقت کی کرنٹ صورتحال ہے اس پہ ہم نے ان کی رائے جو ہے پروگرام میں شامل کی۔ نیوز ٹاک سے آج کے لیے بس یہی کچھ، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔